पाकिस्तान और दुनिया भर में लाखों देखने और सुनने वालों को अरशद शरीफ का सलाम। नाज़रीन, एक बड़ा सवाल जो आपकी हम सब पाकिस्तानियों की ज़िंदगी से रिलेटेड बहुत अहम है कि क्या जुलाई के पहले हफ्ते में एक दफ़ा फिर शदीद लोड शेडिंग का सामना करना पड़ेगा आवाम को, शदीद गर्मी के हाल में, मौसम में और एक ऐसे वक्त में भी जब पाकिस्तान की इंडस्ट्री का पहिया हुकूमत के दावों के मुताबिक चल रहा है, तो गैस और बिजली की लोड शेडिंग होगी और इसका ज़िम्मेदार कौन है? क्या इस हवाले से ये सवाल जायज़ बनता है कि मिनिस्ट्री ऑफ एनर्जी तवानाई की वजारत ने एक प्राइवेट कंपनी जो एंग्रो LNG है उसके हवाले से चंद फैसले किए। 9 जून को एक मीटिंग होती है, उसके बाद जुमे वाले दिन, अगले दिन थर्सडे वाले दिन एक समरी मूव होती है कैबिनेट कमेटी ऑन एनर्जी को, और 10 जून को कैबिनेट कमेटी ऑन एनर्जी की एक बड़ी धुआंधार किस्म की मीटिंग होती है जिसमें काफ़ी सारे मामले सामने आते हैं। उसमें यह भी मामला सामने आता है कि जनाब सवालात उठते हैं कि क्या इस हुकूमत के ख़िलाफ़ बाकायदा तौर पे एक साजिश हो रही है और जो काम 1 साल पहले हो जाना चाहिए था, क्या एक निजी कंपनी को फ़ायदा देने के लिए इसी हुकूमत ने बैठ के एक समरी बनाई और कागजी कार्रवाई करके एक इंटरनेशनल लेटर भी मंगवा लिया गया, और क्या इससे पाकिस्तान को अरबों रुपए का नुकसान होना था कैपेसिटी पेमेंट्स के हवाले से? क्या फिगर्स हैं इस हवाले से? इस पे थोड़ी तफसील से आपको आगे चल के आगाह करेंगे कि ये मामला क्या था और क्या ये मामला अब ख़त्म हो गया है, इस हवाले से अप्रूवल रिजेक्ट कर दी गई हैं और ऐसी सूरत हाल पैदा तो नहीं होगी, इस पे बात करेंगे। साथ साथ नाज़रीन, वज़ीर आज़म इमरान खान साहब का वाज़ेह और दो टोक मौक़िफ़ सामने आ गया है कि अमरीका जब विड्रॉ कर रहा है अफ़गानिस्तान से तो पाकिस्तान अपने कोई भी अड्डे अमरीका को नहीं देगा, और एब्सोल्युटली नॉट। जब वज़ीर आज़म ने कहा तो क्या वज़ीर आज़म ने अपना कोई मौक़िफ़ वज़ीर आज़म बनने के बाद बदला है या उनका शुरू से ये मौक़िफ़ इसी हवाले से रहा है और वो कंसिस्टेंट हैं? और विकीलीक्स में हमारे सामने जो चीज़ें आईं उस हवाले से सवाल ये भी बनता है कि क्या इमरान खान साहब की जो मुलाकातें रही हैं अमरीकी मुख्तलिफ़ हुक्मरानों के साथ, और माजी में जो बाइडन के साथ भी मुलाकात रही जिसमें आप देख रहे हैं कि वज़ीर आज़म इमरान खान साहब भी नज़र आ रहे हैं, उनके साथ मौजूदा वफाकी वज़ीर अली ज़ैदी भी नज़र आ रहे हैं। इस मुलाकात में क्या हुआ था? क्या इमरान खान को भी कोई ऑफ़र दी गई थी या कि पाकिस्तान में जो लोग हैं, और आजकल जो बाइडन अमेरिका के सदर भी हैं और ये सवाल भी उठ रहा है कि उन्होंने इमरान खान की कॉल अभी तक नहीं रिसीव की है, दफ्तर ख़ारजा ये कॉल थ्रू करवाने में कामयाब नहीं हुआ, तो क्या इस मीटिंग में ऐसी कोई बात हुई थी? वो क्या बात हुई थी ये भी जानने की कोशिश करेंगे और कोशिश करेंगे आपको आगाह करने में, क्योंकि ये इसलिए ज़्यादा अहम बनता है कि जो माजी की क़यादतें थीं, विकीलीक्स से हमें पता लगता है कि इवन मौलाना फजल रहमान साहब के हवाले से 2007 की केबल बड़े वाज़ेह अल्फाज में बताती है कि मौलाना फजल रहमान साहब जब मुलाकात कर रहे थे तो वो पाकिस्तान का वज़ीर आज़म बनने के हवाले से अमरीकी US एम्बेसी में एन पैटरसन के साथ बातचीत कर रहे थे, बाकायदा किंग मेकर के अपने किरदार से काफ़ी खुश थे। और अभी हाल ही में जब हमज़ा शहबाज शरीफ जो पाकिस्तान में इस वक्त एक मुल्ज़िम की हैसियत रखते हैं, उनसे लाहौर के काउंसिल जनरल अमेरिका के मिलते हैं तो वहाँ पे वो डिस्कस क्या करते हैं, जो ख़बर आई और प्रेस रिलीज़ जारी हुआ कि पाकिस्तान की लोकल पॉलिटिक्स, नेक्स्ट इलेक्शंस और अगले इंतखाबात, US गवर्नमेंट काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टेड है इस हवाले से, और पाकिस्तान में जो कुछ हो रहा है इस वक्त पाकिस्तान अमेरिका के ताल्लुकात इंतहाई अहमियत के हामिल, और अमेरिका वो मुल्क है जो पाकिस्तान में अशराफिया को माजी में NRO दिलाने में एक कलीदी किरदार अदा करता रहे। और जब भी आप ये चेहरे उठा के देखते हैं, आज जितने भी आप करप्शन के केसेस उठा के देखते हैं तो पता लगता है ये वही लोग हैं, और अरबों डॉलर्स के करप्शन के डॉक्यूमेंटेड केसेस हैं, आपके इदारों के पास इनके दस्तावेजात मौजूद हैं, लेकिन उन पर कार्रवाई नहीं होती क्योंकि कभी अमेरिका बहादुर आ जाता है, कभी बरतानिया आ जाता है। और वज़ीर आज़म ने बरतानिया जाना था और वहाँ पे नवाज शरीफ साहब की वापसी का भी मुतालबा करना था, लेकिन वो दौरा फ़िलहाल साल के आखिर तक मौखर कर दिया गया है। तो वहाँ पे अब बरतानिया का भी किरदार इस हवाले से रहा है कि नहीं जनाब, कम मामलात आगे चलाएँ, पाकिस्तान जैसे ममालिक में करप्शन होती है और फिर मियाँ मंशा जैसे साहिबान वो बैठ के मिसालें भी देते हैं, लेकिन उनको ये जो मॉडल ईस्ट इंडिया कंपनी का यहाँ पे रेप्लिकेट हो रहा है कि यहाँ से दौलत लूटो और बाहर लेके जाओ, क्या पाकिस्तान के इदारों ने भी इस पर कुछ करना है? सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो कि ख़ुद अपने फैसलों में कह चुकी है कि पाकिस्तान की अशराफिया ने एक स्टेट इंस्टीट्यूशनल कैप्चर किया हुआ है बाकायदा तौर पे, और जब आप इन फैसलों को पढ़ते हैं तो आपको बाकायदा तौर पे नज़र आता है कि कितने वाज़ेह अल्फाज में
سپریم کورٹ آف پاکستان کہتی ہے کہ تمام اداروں کا لفظ استعمال کرتی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان. اور اگر دل راجہ آپ کو یہ دکھا دیں بالکل, تو آپ اس کو جب پڑھتے ہیں, اپنی ان فیصلوں کو پڑھتے ہیں, تو آپ سوچتے ہیں کہ یہ کون سے ادارے ہیں جو اس اشرافیہ کو بچانے کے لیے آگے یا پیچھے چل رہے ہوتے ہیں اس حوالے سے. تو اس پہ بھی تھوڑی بات کریں گے. اور جب آپ اسی چیز کو ایک مجھے ناظرین ارجنٹ بریک کا کہا جا رہا ہے, اشرافیہ کی بات ہو تو بریک بھی لینی پڑتی ہے, یہیں سے سلسلہ شروع کریں گے ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. وزیر اعظم عمران خان صاحب نے ایک انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ کیا امریکہ کو اڈے دیے جائیں گے, تو انہوں نے کہا ایبسولوٹلی ناٹ. کیا سوال جواب ہوا, آئیے دیکھتے ہیں. Will you allow the American government to have CIA here in Pakistan to conduct cross-border counter-terrorism missions against Al-Qaeda, ISIS, or the Taliban? Absolutely not. There's no way we're going to Seriously? allow any bases, any sort of action from Pakistani territory into Afghanistan. Absolutely not. جی ناظرین, آپ نے وزیر اعظم عمران خان صاحب کا بڑا واضح موقف اس حوالے سے دیکھا, اور ایک تصویر آپ کو دکھاتے ہیں. اس تصویر میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب وفاقی وزیر علی زیدی اور صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی کے ساتھ جو بائیڈن, جو کہ اس وقت امریکہ کے صدر ہیں, جان کیری, ان لوگوں کے ساتھ ایک ملاقات کر رہے ہیں. اس ڈیلیگیشن اور اس ملاقات میں ہوا کیا, اس پہ بھی بات کریں گے. اور ہمارے ساتھ اسلام آباد اسٹوڈیوز میں موجود ہیں وفاقی وزیر برائے بحری امور علی زیدی صاحب. بہت شکریہ منسٹر صاحب پروگرام میں شرکت کرنے کا. وزیر اعظم کی میٹنگ ہوئی کب تھی, اور اس میں کوئی آفر دی گئی تھی وزیر اعظم صاحب کو؟ ڈھونڈ کے لاتے ہیں آپ. یہ اس لیے امپورٹنٹ ہے کہ ایک تو جو بائیڈن نے ابھی تک کہا جا رہا ہے کہ کال نہیں لی وزیر اعظم کی, فارن آفس اس کو تھرو نہیں کروا رہا. یہ تو نہیں کہا کہ کال نہیں لی, یا انہوں نے کال نہیں کی. وزیر اعظم نے کہا بڑا دو ٹوک موقف دیا کہ وہ اپنے دوسرے کاموں میں بزی ہوں گے, جب کال کرنی ہوگی کر لیں گے, ایز سمپل ایز دیٹ. دیکھیں یہ ملاقات کب کی ہے؟ یہ ہے 23 جنوری 2008, 23 جنوری 2008. 23 جنوری. مگر میں آپ کو اس کا بیک گراؤنڈ بتا دیتا ہوں. بیک گراؤنڈ یہ تھا کہ اس وقت میں وہ تھا انٹرنیشنل کوآرڈینیٹر, اور بیک گراؤنڈ یہ تھا کہ جارج بش صاحب اس وقت وائٹ ہاؤس میں تھے, اور انہوں نے کوئی 3-4 دفعہ اسٹیٹمنٹس دیے تھے کہ we will have to look at the option of putting boots on the پاکستانی سائڈ آف دا ڈیورینڈ لائن, میننگ کہ جو افغانستان کی اور پاکستان کے بارڈر میں جو پاکستان کا سائڈ ہے اس میں وہ اپنے فوجی اتارنا چاہتے ہیں. تو ہم نے جو ہم پاکستانی, کیونکہ میں اس وقت امریکہ میں کافی ان اینڈ آؤٹ تھا, تو ہم نے سارے جو بھی پاکستانی ڈائسپورا ہے ان کو انوالو کر کے ان کو کہا کہ آپ اپنے اپنے کانگریس مین یا اپنے سینیٹرز جن سے آپ کا رابطہ ہے ان کے ساتھ آپ یہ ایک سب کو لیٹر لکھیں. بڑی آفرز آتی ہیں امریکہ کی, میں بتاتا ہوں آپ کو, سب کو لیٹرز لکھیں. فضل الرحمان دیگر کی ڈرون حملوں کے حوالے سے کوئی آفر ہوئی اس حوالے سے؟ میں آپ کو دی نہیں. آپ ان سب کو لیٹرز لکھیں, اور لیٹرز لکھ کے یہ بتائیں کہ یہ جو وائٹ ہاؤس یا جو آپ کی ایگزیکٹو ڈسکشن کر رہی ہے وہ تو بالکل تباہی ہے, بالکل تباہی ہے پاکستان کے لیے. اسی زمانے میں کئی دفعہ بھیل گیا تھا واشنگٹن, اور میں نے کئی سینیٹرز اور کانگریس مین سے پاکستانی ڈائسپورا کے ساتھ ملاقات کی. تو ایک ان کے ساتھ بھی ملاقات ہوئی, تو پھر ان کے ساتھ جب ملاقات طے پائی, اور ایک پاکستانی امریکن ہے, انہوں نے, کیونکہ اس میں ہیری ریڈ بھی بیٹھے ہوئے, اس وقت وہ چیئرمین تھے ڈیموکریٹک پارٹی کے سینیٹ میں. آفر نہیں, ڈسکشن ہوئی تھی, اور انہوں نے خان صاحب نے اپنا پوائنٹ آف ویو دیا تھا, اور بڑا کلیئر موقف تھا, جو آج بھی موقف ہے, وہ پہلے دن سے ہی وہی موقف تھا. Anything which the US government can do for you. ہاں, یہ کہا تھا انہوں نے. یہ گورنمنٹ نہیں کہا تھا, یہ کہا تھا ہیری ریڈ نے کہا تھا, سینیٹر اب ریٹائر ہو گئے, کہ مسٹر خان, this is the power table, all the democratic senators are here. اس میٹنگ کے کوئی 3 مہینے بعد جو ہے وہ جو بائیڈن وائس پریزیڈنشل کینڈیڈیٹ بن گئے تھے اوباما کے, اس وقت یہ تھے چیئرمین آف دا فارن ریلیشنز کمیٹی ان دا سینیٹ. سو ٹیل اس ہاؤ وی کین ہیلپ. تو خان صاحب نے ان سے یہ کہا تھا, اور مجھے بڑا کلیئر یاد ہے, انہوں نے کہا تھا کہ پہلی ہیلپ تو آپ یہ کریں کہ میری ہیلپ نہ کریں, کیونکہ پاکستان میں جو حالات تھے اس وقت, خاص طور پہ وار آن ٹیرر, وہ جو ساری انہوں نے چلائی ہوئی تھی, تو امریکہ اتنا پاپولر نہیں تھا. تو انہوں نے کہا آپ کسی کی بھی ہیلپ کریں گے پاکستان میں تو وہ پاکستان میں بہت ان پاپولر ہو جائے گا, تو آپ ہیلپ نہ کریں. دوسرا انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ اسٹے آؤٹ آف پاکستان پالیٹکس, بیکاز یہ بھی ایک پاکستان کے اندر کامن ہے کہ ہر چیز آپ
کہ آپ کا اس میں ہر چیز میں آپ کا فٹ پرنٹ ہوتا ہے. اور آپ دیکھتے رہے اس زمانے میں حمزہ شہباز سے بھی حال ہی میں ملاقات ہوئی ہے, لوکل پالیٹکس نہیں اگلے الیکشنز بھی انہوں نے بات چیت کی ہے. اور پھر یہ بھی انہوں نے کہا کہ اگر آپ نے یہ جو بڑا زبردست سٹیٹمنٹ تھا وہ یہ تھا کہ آپ نے اگر پاکستان کی ہیلپ کرنی تو پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ بڑھائیں, اور جیسے آپ ہم سے سیکھ کے گئے تھے صدیوں پہلے کہ سویلائزیشن کیسے بنتی ہے, ویسے آج آپ انفراسٹرکچر میں, ہیلتھ میں اور سائنس اینڈ ٹیکنالوجی میں کافی آگے ہیں, تو اس کے ساتھ اب ہمارے ساتھ گورنمنٹ میں پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ ہے. باقی آپ کی مجھے کوئی ہیلپ بھی چاہیے, جب میں آؤں گا تو عوام کے ووٹ پہ آؤں گا. یہ 2008 تھا بے نظیر بھٹو کی شہادت, رحمان صاحب کنگ میکر بننے کی بات چیت کر رہے تھے, بے نظیر بھٹو صاحبہ کی شہادت ہو چکی تھی. پی ٹی آئی پاکستان تحریک انصاف الیکشن کا بائیکاٹ اناؤنس کر چکی تھی کیونکہ جوڈیشری موومنٹ چل رہی تھی. اور فضل الرحمان صاحب کا یہ کاغذ جو آپ نے وکی لیکس کا میں نے پڑھا بھی ہے, یہ بڑا مزے کا ہے. اس میں لکھا ہوا ہے ان کی ملاقات ہوئی جب این پیٹرسن سے, یہ ہوئی ملاقات نومبر 2007 میں. اس وقت تک بے نظیر وفات تھیں اور آ گئی تھیں ڈیل کر کے پرویز مشرف صاحب کے ساتھ ابو ظہبی میں. باقیوں کو کھڈے میثاق, میں نے آج اپنی تقریر میں بھی کہا ہے کہ میثاق جمہوریت پہ جو دستخط کیے تھے مذاق کے مکہ پہ, اس کی سیاہی بھی نہیں سوکھی تھی اور وہ جا کے ادھر ڈیل کر رہی ہے ابو ظہبی میں. ان کو سب کو کھڈے لائن لگا دیا نون لیگ والوں کو. تو انہوں نے یہ کہا کہ رحمان agreed but he affirmed that his party would not boycott elections. One, seeking US government approval in the event he became prime minister. Rahman urged Washington not to crown Pakistan People's Party leader Benazir Bhutto prematurely. میں نے یہ سمجھ رہے تھے موصوف کہ یہ پرائم منسٹر بن جائیں گے, یہ سوچ رہے تھے کہ یہ پاکستان کے پرائم منسٹر بن جائیں گے. انہوں نے آگے ہی کیا لکھا ہے, however he appeared to relish his possible role as king maker, کہ وہ اگر پرائم منسٹر نہیں بنے تو وہ کنگ میکر رہیں گے اگلے الیکشن میں. یہ تو وہیں سے ڈکٹیشن لیتے ہیں, اس لیے بلاول صاحب نے اپنی تقریر بھی تھوڑی انگریزی میں کچھ محاورے, آپ نے بھی تو آج انگریزی تو میں نے انہی کو سنانا چاہ رہا تھا. میں نے کہا بھی فار ہز ویسٹرن ماسٹرز, میں نے آج یہ کہا نا کہ وہ جس کو سنا رہے تھے شاید وہ ہماری زبان نہیں سمجھتے, میں اسی زبان میں سمجھا دوں تاکہ وہ شاید یہ سمجھ جائے. تھوڑا سا 5, 7, 8 لائنیں تھیں جو میں بتانا چاہتا تھا کہ وہاں سے یہ کرتے کیا ہیں. یہ جو ون سائیڈڈ سٹوری دنیا کو دکھائی جاتی ہے, اس لیے کہ ہمارے لوگ تو موبائل پہ نہیں بناتے موویاں. آپ لوگوں کو سمجھ بعد میں آتی ہے, نہیں بعد میں سمجھ آنے کی بات نہیں ہے, رول آف ادھر لکھا بال کرائی تھی, آپ لوگوں کو سمجھ نہیں آئی کہ کھیلنی کیسے اور اپنی ویڈیوز بنواتے ہیں. اور ناظرین, وزیر اعظم عمران خان صاحب کا ایبسلیوٹلی ناٹ اڈے دینے کے حوالے سے موقف آج کا نہیں ہے, پہلے کا ہے اور کنسسٹنٹ موقف ہے. دیکھیں موقف اڈے دینے کا اور پارٹنرز ان پیس, آپ کے ساتھ پارٹنرشپ ہوگی امن میں, جنگ میں نہیں, یہ تو موقف ہے. لیکن اس سے بڑا موقف جو تھا جو 2008 میں بھی میں آپ کو بتا رہا ہوں, میں پاکستان کی عوام کے ووٹ سے پرائم منسٹر بنوں گا, کسی بیرون ملک کی کسی بیرونی مداخلت سے نہیں. دیٹ واز دا میسج دین, جب یہ سارے جوتے چاٹ رہے تھے. یعنی کہ امریکہ نے ان سو مینی ورڈز کہا تھا کہ اگر آپ ہم سے مل جائیں تو ہیلپ کر کے آپ کو اس وقت مدد کی جا سکتی ہے. یہ سب نہیں کہا ہاؤ کین وی ہیلپ, اور امریکہ اور برطانیہ مدد کرتا رہے مختلف سیاسی جماعتوں اور لیڈران کی. اب یہ آپ ایک ڈپلومیٹک انسیڈنٹ بنائیں گے, لیکن ساری دنیا کو پتہ ہے یہاں کیا ہوتا رہا. انسیڈنٹ نہیں, وکی لیک سامنے ہے, این آر او ڈیل ہمارے سامنے ہے, تو کونڈیلیزا رائس کی کتاب سامنے ہے, جیک شرا کی کتاب سامنے, محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کی ریکنسلیشن کتاب میں وہ ساری خود بھی لکھی ہوئی ہے, ان کے ایجنٹ وہ اس کا بھی سارا کچھ بیان ہے. مطلب یہ تو سارا پاکستان. ناظرین, 2016 میں جب وزیر اعظم عمران صاحب سے ہم نے وار آن ٹیرر کے حوالے سے ایک ایکسکلوسیو انٹرویو کیا تھا, اس میں بھی چند سوالات کیے تھے اور ان کا موقف جو انہوں نے ایبسلیوٹلی نوٹ کا کہا اسی طرح کا موقف تھا. اور لیڈرشپ کے حوالے سے کیا کہتے ہیں, آئیے دیکھتے ہیں. ایک تو جنرل مشرف کو سمجھ ہی نہیں تھی قبائلی علاقے کی, اور اگر ان کو سمجھ ہوتی وہ کبھی نہ کرتے. دوسری چیز, وہ جو امریکن پریشر تھا وہ برداشت نہیں کر سکے. لیڈر کی سب سے بڑی کوالٹی ہوتی ہے کہ وہ پریشر برداشت کرتا ہے. ایران کے اوپر دیکھیں کتنا پریشر پڑا. یہ جنرل مشرف نے آتے ساتھ ہی کنسیشنز دینی شروع کی, ایف بی آئی پھرنی شروع ہو گئی, یہاں امریکن سیکرٹ سروسز پھر رہی ہیں, کوئی کسی کو نہیں پتا دھماکہ کون ہو رہا ہے, کون کروا رہا ہے, کیا ہو رہا ہے, لوگوں کو اٹھا کے لے کے جا رہے ہیں. میرے خیال میں جنرل ٹامی فرینکس اس نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ ہمیں پتا تھا کہ مشرف ونربل ہے, سو وی کیپ پریشرائزنگ, ہم اور پریشر کرتے رہ گئے اس کو. آپ دیکھ لیں, آپ نتیجہ 70,000 لوگ مارے گئے, ہمارا نہ لینا نہ دینا. $100 ارب سے زیادہ اس ملک کو نقصان ہو گیا, ریڈیکلائز ہو گیا ہمارا ملک, سیکٹیرینزم بڑھ گئی. ہاں, نہ کوئی پاکستانی انوالوڈ 9/11 میں, القاعدہ افغانستان میں بیٹھی ہے, ملیٹنٹ طالبان پاکستان میں نہیں. ہم کیوں اس جنگ میں شرکت کی ہم نے؟ اور مجھے جو افسوس سے کہنا پڑتا ہے, اس کے پیچھے ڈالرز تھے.
اور ناظرین، جو پاکستان میں حملے ہوتے تھے ہمیں یہاں پہ بیانات دیے جاتے تھے کہ نہیں جناب ہم تو اس پہ باقاعدہ پروٹیسٹ کر رہے ہیں، اور امریکہ کو کہا جاتا تھا کہ آپ پروٹیسٹ کریں، اور وزیر اعظم عمران خان نے اس حوالے سے بڑے واضح الفاظ میں کیا کہا تھا، آئیے دیکھتے ہیں۔ اتنی شرم آئی سینٹ کی ہیئرنگ کے اندر، اوپن پبلک ہیئرنگ میں ڈرون اٹیکس کے اوپر وہ کہتا ہے سینیٹر کارل لیون کہ جی ملن سے پوچھتا ہے، ایڈمرل ملن سے کہ آپ کیوں پاکستان میں ڈرون اٹیکس کرتے ہیں جب پاکستان گورنمنٹ مذمت کر رہی ہے؟ وہ آگے سے کہتا ہے پاکستان گورنمنٹ کی اجازت سے کر رہے ہیں۔ وہ سینیٹر آگے سے کہتے ہیں کیوں پاکستان اپنی عوام سے سچ نہیں بولتی، کیوں لوگ دوگلی پالیسی اختیار کیوں لوگوں سے جھوٹ بولتے ہیں؟ یعنی یہ کیا ہماری عزت رہ گئی؟ جی ناظرین، اور 2012 بلکہ 2012 جنوری 10 کو پریسائزلی وزیر اعظم عمران خان صاحب جو اس وقت اپوزیشن کے لیڈر تھے، بڑا واضح انہوں نے یہ امریکہ کو پیغام دیا تھا کہ ہم آپ کے دوست ہوں گے لیکن آپ کے غلام نہیں، ہم آپ کو افغانستان سے نکلنے میں مدد کریں گے لیکن آپ کے لیے ملٹری آپریشنز لانچ نہیں کریں گے۔ اس سے واضح اور کنسسٹنٹ پالیسی اور خاص طور پہ فورن پالیسی کے ایشو پہ ناظرین آج تک پاکستان کا 73 سالوں میں کوئی وزیر اعظم نہیں آیا، کیونکہ اب جتنے بھی ڈی کلاسیفائڈ ڈاکومنٹس سامنے آئے ہیں آپ کو چیزیں پتہ لگتی ہیں کہ بند کمروں میں کیا بات ہوتی ہے اور قوم کو کیا بتایا جاتا ہے، اور شاید عمران خان صاحب نے پہلی دفعہ پبلکلی اتنی بڑی سٹیٹمنٹ اس حوالے سے دی ہے۔ آپ کے پاس یہ ہے جو وکی لیکس کا؟ جی بالکل، یہ اسکرین پر نہیں، خان صاحب کے بارے میں جو انہوں نے لکھا ہے، جی وہ بھی اس حوالے سے لکھا ہے he maintains his stand inside and outside the room. One word, one stand. اور ناظرین اب ذرا بات کرتے ہیں کہ پاکستان میں ہوتا ہے تکنیکی انصاف۔ بڑا سوال ہے کہ کیا صرف امیر لوگوں کے لیے اور پاکستان میں جتنی جیلیں ان کو کھول دینا چاہیے، اور اس حوالے سے بھی وزیر اعظم عمران خان صاحب ہی نے سوال اٹھایا۔ کیا سوال اٹھایا، آئیے دیکھتے ہیں۔ جو ہمارے ملک کی تباہی کا سب سے بڑا سبب کہ امیر کے لیے، طاقتور ڈاکو کے لیے این آر او اور بیچارہ غریب جیلوں میں جا رہا ہے، یہ ہماری تباہی کا سبب بنا ہے۔ جی ناظرین، غریب آدمی جیل چلا جاتا ہے اور امیر آدمی اس کو، کیونکہ سپریم کورٹ خود کہتی ہے انسٹیٹیوشنل کیپچر ہے، تمام اداروں کا سپریم کورٹ آف پاکستان لکھتی ہے انسٹیٹیوشنل کیپچر۔ اور خبر آپ دیکھ رہے ہیں اپنی اسکرین پہ، پچھلے سال کی خبر ہے 2019 کی، کہ مرغی چوری کے الزام میں 1 سال سے قید ملزم کی درخواست سے ضمانت سماعت کے لیے منظور، اور یہ کسی چھوٹی عدالت میں سماعت کے لیے منظور نہیں ہوئی تھی، یہ آنریبل سپریم کورٹ آف پاکستان میں سماعت کے لیے ڈیٹ اس کی پڑی تھی، اور پھر اس مرغی چور کی جو ضمانت ہے وہ باقاعدہ طور پہ مسترد بھی ہو گئی تھی۔ اس طرح کی اور دیگر خبریں بھی ہیں۔ کوئی موبائل چور ہے، موبائل چور کو پولیس نے گرفتار کر لیا۔ کراچی میں 6 کار لفٹ اور 1 موٹر سائیکل چور کو گرفتار کر لیا۔ ایک بڑی مزے کی خبر آئی ہے، کلات میں پولیس نے 2 دنوں میں 7 چوروں کو دھر لیا۔ تالا کاٹنے والی مشین، 1 بوری دھنیا، 1 بوری جو اور دیگر سامان برآمد کر لیا۔ ان تمام لوگوں کی گرفتاریاں ہوتی ہیں، اور جب آپ ان کے اماؤنٹس دیکھتے ہیں تو یہ بالکل چھوٹے چھوٹے اماؤنٹس، لیکن سوال یہ ہے کہ جب تکنیکی انصاف ہو رہا ہوتا ہے ان کے ساتھ، بڑے امیر لوگوں کے ساتھ، اشرافیہ کے ساتھ، تو وہاں کوئی یہ سوال نہیں کرتا کہ جناب یہ اتنے اربوں روپے کی ٹی ٹی آئی ہے، جو نیب قوانین میں ہے کہ جو آپ نے اربوں روپے کے اساس سے اپنی آمدن سے زائد بنائے اس کا جواب دے دیں، لیکن تکنیکی انصاف کا فائدہ اٹھاتے ہیں۔ اور سپریم کورٹ میں جو بیل ملی تھی شہباز شریف صاحب کو، اس حوالے سے بڑے سوالات اٹھے تھے کہ ایک ہی دن میں اپلیکیشن بھی فائل ہوئی اور اسی دن میں لاہور ہائی کورٹ کے حوالے سے بیل بھی اپروو ہو گئی، اور پھر اس پہ حکومت اور اپوزیشن کا شاید کوئی مکمکا ہوا۔ کیا ہوا کہ اٹارنی جنرل نے بھی وڈرا کر لیا، شہباز شریف کے وکلا نے بھی کہا کہ ہم اسے پرسیو نہیں کریں گے۔ اور آج لاہور کی ایڈیشنل اینڈ ڈسٹرکٹ سیشن جج سے، کیونکہ کل شہباز شریف صاحب کی پیشی تھی ایف آئی اے، اور ایف آئی اے نے نوٹس میں بڑا واضح کہا تھا جو پچھلے سال سے پوچھ رہے ہیں کہ جناب یہ 25 ارب روپے کا جواب دے دیں۔ تو آج سابق وزیر اعلیٰ، لیڈر آف دا اپوزیشن، ان کے صاحبزادے لیڈر آف اپوزیشن پنجاب اسمبلی کے، شہباز شریف لیڈر آف اپوزیشن قومی اسمبلی کے پیش ہوئے، اور کیونکہ ایف آئی اے کے نوٹس میں مینشن ہے کہ جناب اب سے اتنے عرصے سے سوال پوچھ رہے ہیں، جواب دے دیں، تو انہوں نے بیل کروا لی۔ لیکن بیل کروائی کس وجہ سے، یہ آپ کو بتاتے ہیں ناظرین کہ جو شہباز شریف کو نوٹس دیا تھا ایف آئی اے نے کہ جناب کل آئیں اور پیش ہوں اور دستاویزات دیں، اس کی تفصیل کیا ہے اس نوٹس کی، آئیے دیکھتے ہیں۔ شوگر انویسٹیگیشن ٹیم نے العربیہ شوگر مل اور رمضان شوگر مل کے حوالے سے 2008 سے 2018 تک رمضان شوگر کے کلرک اور چپراسیوں کے اکاؤنٹس میں 25 ارب روپے کا سراغ لگایا۔ اس وقت شہباز شریف وزیر اعلیٰ پنجاب تھے۔ 19 نومبر 2020 کو جیل میں شہباز شریف کو ایک سوال نامہ بھیجا گیا، اور 18 دسمبر 2020 کو تحقیقاتی ٹیم شہباز شریف کے پاس آئی، مگر انہوں نے قانونی ٹیم سے مشاورت کا وقت مانگا۔ 8 جنوری 2021 کو ٹیم نے ایک بار پھر جیل کا دورہ کیا،
لیکن شہباز شریف نے کہا کہ ان کے قانونی مشیر عطا تارڑ جواب جمع کروائیں گے۔ اس وقت تک نہ شہباز شریف اور نہ ہی ان کے قانونی مشیر عطا اللہ تارڑ نے ان سوالات کے جواب جمع کروائے۔ ایف آئی اے نوٹس میں درج ہے کہ 22 جون صبح 11 بجے شوگر انکوائری ٹیم کے سامنے متعلقہ سوالات کے جوابات اور دستاویزات کے ساتھ پیش ہو۔ تحقیقاتی ذرائع کے مطابق اگر شہباز شریف اس نوٹس کے باوجود پیش نہ ہوئے تو اس کا مطلب ہے کہ ان کے پاس اپنے دفاع میں کہنے کو کچھ نہیں اور تحقیقاتی ٹیم قانونی کارروائی بشمول گرفتاری شروع کرے گی۔ جی ناظرین، اور جو سوالات ہیں جن کے لیے بلایا جا رہا ہے شہباز شریف صاحب کو، وہ کیا سوالات ہیں وہ آپ کو بتاتے ہیں۔ سوال ہے کہ ایف آئی اے کے پاس معتبر معلومات ہیں کہ العربیہ اور رمضان شوگر مل کی ہے کہ کم آمدنی والے ملازمین کے اکاؤنٹ میں 25 ارب روپے سے زائد کی رقم آپ کے صاحبزادے سلیمان شہباز کی براہ راست ہدایت پر جمع کروائے گئے۔ مثال کے طور پر نون لیگ کی ٹکٹ کے لیے دیا گیا اورنگزیب بٹ کا چیک جو کہ اس نے براہ راست آپ کو دیا، وہ بھی رمضان شوگر مل کے مرحوم چپراسی گلزار احمد خان کے اکاؤنٹ میں جمع ہوا۔ کیا آپ کو ان ٹرانزیکشنز کے بارے میں علم ہے؟ ایف آئی اے کے پاس معتبر معلومات ہیں کہ سلیمان شہباز نے 87 اور 96H ماڈل ٹاؤن جو کہ چیف منسٹر کیمپ آفس بھی تھا پر آپ کے نام پر رقوم وصول کی اور پھر آپ کی سبز لینڈ کروزر جو کہ آپ کے نام ہے اس پر یہ رقوم 55 کے ماڈل ٹاؤن منتقل کی گئی۔ آپ کی گاڑی اور دفتر کے اس استعمال کے بارے میں آپ کا کیا جواب ہے؟ سوال نمبر 3 ہے کہ ایف آئی اے کے پاس معتبر معلومات ہیں کہ غیر قانونی ذرائع سے آپ کے نام پر موصول شدہ رقوم حوالہ ہنڈی کے ذریعے پاکستان سے باہر بھیجی گئیں اور پھر آپ کے خاندان کے افراد نے استعمال کی۔ اس منی لانڈرنگ پر آپ کا کیا جواب ہے؟ اپنے تمام غیر ملکی اثاثہ جات جو کہ آپ کے بچوں، اہلیہ یا کسی آف شور کمپنی کا نام ہے اس کی تفصیلات فراہم کریں۔ سوال نمبر 5 ہے کہ خاندان کے سربراہ ہونے کی حیثیت سے کیا یہ آپ کی ذمہ داری نہیں تھی کہ آپ یہ دیکھتے کہ منی لانڈرنگ کے ذریعے آپ کے خاندان کے کاروبار اور اثاثہ جات کس طرح بڑھتے جا رہے ہیں جبکہ آپ اس وقت وزیر اعلیٰ بھی تھے؟ اگر آپ نے یہ نوٹ کیا تھا تو غیر قانونی پیسہ آنے پر چیک کرنے کے لیے کون سا طریقہ اختیار کیا گیا؟ اور ناظرین، یہ نوٹسز جب آپ اس کیس کی تاریخ دیکھتے ہیں تو یہ معاملہ بھی کافی لمبا چلا آ رہا ہے، لیکن شہباز شریف صاحب ابھی تک ان سوالات کا جواب نہیں دے سکے۔ اور ساتھ ہم آپ کو خبریں بھی دکھائی ہیں کہ مرغی چور جو ہے پاکستان میں سپریم کورٹ تک چلا جاتا ہے اور دیگر کیسز بھی تھے اس کے چوری کے۔ مرغی چور کی ضمانت کی درخواست سپریم کورٹ آف پاکستان سے بھی مسترد ہو جاتی ہے اور جب آپ یہ تفصیلی کارروائی پڑھتے ہیں تو آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ جو والیوم ہے وائٹ کالر کرائم کا وہاں پہ تمام لوگوں کو بیلز مل جاتی ہیں اور پھر عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ کیا جیل صرف غریب لوگوں کے لیے بنے ہوئے۔ حمزہ شہباز کے معاملات ناظرین آپ کو پھر بتائیں گے کہ جب ان کی پیشی ہوگی کہ وہ کیا معاملات ہیں، شہباز شریف صاحب کیا جواب کل دے پاتے ہیں کہ نہیں دے پاتے، یہ ایک انتہائی اہم سوال ہے۔ اب آتے ہیں موجودہ حکومت کی طرف کہ کیا جولائی کے پہلے ہفتے میں وزیر صاحب ایک سیکنڈ، آپ نے بہت بڑی بات کی تھی، میں کوشش کر رہا تھا کہ آپ کا چین آف تھاٹ نہ خراب کروں۔ آپ نے پوچھا کہ اس کا جب سوال کوئی نہیں پوچھتا کہ یہ پیسے کہاں سے آتے ہیں، ٹی ٹی کہاں سے آتی ہیں۔ سپریم کورٹ خود کہہ چکی ہے تکنیکی انصاف انسٹیٹیوشنل کیپچر سپریم کورٹ آف پاکستان کہتی ہے۔ میں ایگری کر رہا ہوں، سن تو لیں، میں ایک لائیو شو میں بیٹھا ہوا تھا اور بلکہ ایک دفعہ نہیں ہے، یہ 2 دفعہ ہوا ہے اور وہی صاحب تھے بہت بڑے ان کے لیڈر نون لیگ کے۔ ان کو میں نے کہا کہ سب باتیں چھوڑیں، یہ بتا دیں کہ یہ اکاؤنٹوں میں یہ کروڑوں روپے جو آپ کے چھوٹے چھوٹے ملازمین ان کے اکاؤنٹ میں کروڑوں روپے کیسے آتے ہیں؟ ان کا جواب تھا میرا نوکر، میرے پیسے، میری مرضی۔ اور سپریم کورٹ آف پاکستان ناظرین کہتی ہے کہ all important state institutions which could offer any resistance or act as impediments in the way of loot and plunder of state resources which rightfully belong to the people of Pakistan by those who wish to impoverish our country and its people have been and premeditated design all important state institutions which could offer any resistance ان تمام کے تمام پہ میرٹ کا ڈس ریگارڈ کرتے ہوئے اپنے ہینڈ پک بندے لگا دیے گئے ہیں کہ ایسے تمام اداروں میں وہ بیٹھیں۔ تو پھر جب یہ خفیہ ملاقاتیں بھی ہوتی ہیں تو وہ تمام لوگ ان سے نہیں پوچھتے کہ جناب یہ اربوں روپے کہاں سے آئے۔ بات یہ ہوتی ہے کہ جناب ملک میں سیاسی استحکام چاہیے، چلیں آپ کیا کردار ادا کریں گے، چلیں آپ کے لیے کچھ مدد کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ شاید ان کو یہ بھی خیال نہیں آتا کہ یہ سلسلہ اس ملک میں کب تک چلے گا، اور جب بھی کرپشن کو آپ ایڈریس نہیں کریں گے تو پھر دہشت گردی بھی بڑھنے کے خدشات بہت زیادہ ہوتے ہیں، اور یہ ہماری تاریخ مسلسل ہمیں بتاتی آئی ہے۔ اب آتے ہیں ناظرین موجودہ حکومت۔ منسٹر صاحب، کیا جولائی میں لوگ پھر گیس اور بجلی کی لوڈ شیڈنگ کے لیے تیار رہے؟ مجھے پتہ ہے کہ آپ کس طرف جانا چاہتے ہیں۔ میرے خیال میں پیٹرولیم کا اوپینین ہے کہ دے ہیو اٹ کورڈ،
میں उनके ओपिनियन पे जाऊंगा, देख लीजिए। आप भी थे मीटिंग में, मैंने अपना ओपिनियन दिया, फाइनेंस मिनिस्टर भी थे, दीगर लोग भी थे, असद उमर, आप लोग कन्विंस हो गए पेट्रोलियम के इस आर्गूमेंट से? देखिए मैंने अपना ओपिनियन जो कैबिनेट कमेटी एनर्जी की मीटिंग थी उसमें दे दिया था, बल्कि हमारे कमेंट से हमने अपने कमेंट भी जमा कितना नुकसान होगा? अब मुझे नहीं पता, वो पेट्रोलियम बताएगी, उनको बताना चाहिए। बट आप लोगों का क्या एस्टिमेट था? अरशद सीसीओ की बातें, कैबिनेट की बातें कैबिनेट में होने देना। मेरे पास समरी पड़ी है आपके, ये आपका मिनिस्ट्री ऑफ मैरीटाइम अफेयर्स, आपने और सेक्रेटरी का किरदार क्या था, शौकत तरीन साहब ने क्या कहा, असद उमर साहब ने क्या कहा, आजम सवाती साहब ने क्या कहा, ताबिश साहब ने देखिए एक कैसे कमेटी डिफेंड बन गई किया। है, एक कमेटी बन गई है, मैं लेट मी टेल यू। एक लॉ मिनिस्ट्री का ओपिनियन आ गया? मुझे नहीं पता आज आया कि आप लोगों ने 10 जून को बैठ के फ्राइडे वाले दिन ये कहा था कि लॉ मिनिस्ट्री को बिल्कुल ये भेज दो असद opinion के उमर लिए। साहब चेयर करते हैं कैबिनेट कमेटी एनर्जी को, और उन्होंने ये कहा था कि आप लॉ से ओपिनियन ले लें। उन्होंने लॉ को भेजा होगा, उनका काम है, पेट्रोलियम का अपना काम पूरा करेंगे। क्या एक प्राइवेट कंपनी हुकूमत को ब्लैकमेल कर रही है इस वक्त? मैं अपने कमेंट्स इस पे रिजर्व रखना चाहता हूँ इस वक्त। क्या हुकूमत ब्लैकमेल हो रही है? ब्लैकमेल कभी भी नहीं होंगे हम, इमरान खान ब्लैकमेल नहीं हो सकता। क्या लोड शेडिंग का खतरा है जुलाई के पहले हफ्ते में? अगर मैनेज हो गया तो शायद नहीं है, अगर नहीं हुआ तो फिर लोड शेडिंग आपके हो ख्याल सकती में है। मैनेज करने के लिए फॉरवर्ड प्लानिंग की गई थी, जो काम पिछले साल हो कहते जाना हैं- चाहिए था, वो अब तक क्यों नहीं हुआ? पिछले साल वो कहते हैं कि उन्होंने प्लानिंग की है और कुछ फर्नेस ऑयल पे चलाएंगे, वो क्या करेंगे वो तो दिखाएंगे। उसकी वो- कैपेसिटी पेमेंट जो इजाफी होंगी वो कितने मिलियन और बिलियन की ज्यादा होंगी और किस किस को होंगी? नहीं पेमेंट हम बिल्कुल ज्यादा नहीं करेंगे। वो जो FSRU ला रहे हैं वो बड़ा FSRU ला रहे हैं, 600 MMCFD से वो उसमें 900 कितने का दिन ला रहे हैं। लगेंगे ये सारा प्रोसेस मुकम्मल होने में? और आप लोगों ने 5 से 7 दिन लगेंगे इन माय ओपिनियन, और वो कहते हैं कि जी तो उन्होंने इन कवर 5 किया से हुआ 7 दिन में लोड शेडिंग होगी, है। गैस को रिप्लेस करेगा फर्नेस ऑयल आई गेस, तो वो महंगा होगा। हाँ इसकी महंगी कॉस्ट कौन पे करेगा? मैं और आप। तो ये किसने लेकिन वो planning करनी कहते हैं थी? कि जी ये जाना जरूरी है ड्राई डॉक पे, हमारा ओपिनियन था, हमने दे दिया। अब बाकी पेट्रोलियम तो ये लेटर तो अभी आया ना कि जनाब ये 30 जून तक Friday लाजमी को हमने दे दिया। FSRU का बियॉन्ड 30 जून 2021 there will be repercussions relating to compliance of international law codes। ये वाला लेटर इससे पहले तो नहीं था, और ये तो काम पिछले साल हो हमारा जाना चाहिए opinion था। था, पिछले हमसे- साल इस कंपनी ने क्यों नहीं ये काम किया? कंपनी से पूछना चाहिए। अपनी ऑब्लिगेशन कंपनी क्यों नहीं पूरी करी? PSO क्यों उठाएगा नुकसान? नहीं उठाना चाहिए, तो उठाएगा क्यों? नहीं उठाना चाहिए। उठाएगा क्यों? आप कतर गैस के साथ क्यों फोर्स कर रहे हैं PSO को? नहीं मैं नहीं कुछ फोर्स कर रहा। आपकी समरीज कह रही हैं, आप मेरी लोगों ने बैठ समरीज के जो थी वो मैंने उनको लिख के भेज दी थी। आप हुकूमत हैं, फेडरल मिनिस्टर हैं, मैं मगर collective- ये- आपने वहां पे, मैं रिकॉर्ड पे कह दूं, आपने, शौकत तरीन साहब ने, असद उमर साहब ने और आपके सेक्रेटरी ने, दीगर लोगों ने सवालात उठाए, बट बीइंग अ कैबिनेट मिनिस्टर इट इज योर कलेक्टिव कैबिनेट रिस्पांसिबिलिटी। अभी तो कैबिनेट ने इसको अप्रूव ही नहीं किया, अभी तो कमेटी में आया। जो कैबिनेट कमेटी का फैसला होता है वो रेटिफाई होता है कैबिनेट से। 2 ओपिनियंस हैं इसमें। हमारा एक ओपिनियन था बेस्ड ऑन डेटा एंड फैक्ट्स जो हमने दे दिया, उनका भी ओपिनियन बेस्ड ऑन डेटा एंड फैक्ट्स देते हैं वो उन्होंने दे दिया। बाकी अब ये लॉ क्या करती है और कैबिनेट में आएगा, फिर कैबिनेट क्या फैसला करती है वो देखते हैं। सारे ये वही हैं जिससे आवाम को नुकसान होगा। अगर खुदा ना खासा, आई होप कि वी आर रॉन्ग, अगर हम गलत हैं तो कुछ भी नहीं होगा, अगर हम ठीक हैं तो फिर थोड़ी लोड शेडिंग होगी। थोड़ी लोड शेडिंग, और उसकी कीमत क्या होगी? कैपेसिटी पेमेंट्स की वो कैलकुलेशंस नहीं है क्या? पेट्रोलियम का काम है करना, की नहीं है। उन्होंने की होगी, उनका काम है करना। अरबों आप में मुझसे या मेरी टाइम का millions पूछे, मैं में? बता देता हूँ। आप मेरी टाइम का पूछे, मैं बताता हूँ। जो ड्राई डॉकिंग का जो हमारा था मैंने मेरी बता टाइम दिया। के प्रीव्यू में आता है ना, आप ही के पोर्ट्स पे आके उन्होंने डॉक करना है। जी जी, उनका जहाज वहीं लगा हुआ है, वो FSRU आपने के लिए। इजाजत भी तो देनी है ना। इजाजत तो हम, अगर पेट्रोलियम हमें कहेगी हम तो लॉजिस्टिक्स देखते हैं, हम इजाजत दे देंगे। बाकी पेट्रोलियम ने हैंडल करना है ना। मतलब मैं आपसे क्या कह रहा अली हूँ, ज़ैदी मेरे साहब, डायरेक्शन नाज़रीन, में आपने होता। देखा मुश्किल में दिफा करना भी चाहा, लेकिन क्योंकि बंद कमरों में अपना ओपिनियन दीगर वुज़रा के साथ बड़ा स्ट्रांगली दिया था, तो इसलिए थोड़ी मुश्किल में। लेकिन अभी चंद दिन है, देखते हैं कि इस पे क्या फैसले होते हैं। एक वफ़ा लेते हैं नाज़रीन, और वफ़े के बाद आपको बताएंगे कि जो अशराफिया इस मुल्क में कैप्चर करती है, एक और केस चीनी से रिलेटेड, चीनी की स्मगलिंग, एक्सपोर्ट टू अफगानिस्तान, उस FIR का क्या हुआ? कौन कौन था ये एक्सपोर्ट कर रहा था? और चीनी यहीं पे थी, रिबेट के भी पैसे ले रहे थे एक्सपोर्ट के नाम पे, और फिर यहीं पे चीनी महंगी भी बेच रहे थे। FIR क्या कहती है इस हवाले से? बात करेंगे एक वक्त के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। अफ़गानिस्तान बरामदात के हवाले से पाकिस्तान में बहुत बड़े बड़े कार्टल जो हैं बड़ी कार्रवाइयाँ डालते हैं, और उसमें शुगर कार्टल भी एक कार्रवाई डालते हुए रंगे हाथों पकड़ा गया। उस केस में क्या तफसीलात हैं, क्या हुआ, आइए रिपोर्ट देखते हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान दिन रात माफिया को पकड़ने की गर्दान करते हैं। पिछले साल भर से तो शुगर माफिया का जिक्र हर लम्हा उनकी ज़बान पर रहता है, मगर ये माफिया काम कैसे करता है?
अगर शुगर कमीशन रिपोर्ट पढ़कर भी आपको माफिया की वारदातें समझ ना आए तो एक और केस का जिक्र करते हैं। इस केस में भी आज तक कुछ ना हो सका। शुगर कमीशन रिपोर्ट मंजर आम पर आने के बाद शुगर की एक्सपोर्ट का बड़ा जिक्र सामने आया कि अफगानिस्तान इतनी चीनी भेजी जा रही है, क्या जा भी रही है या नहीं। FIA ही इस मामले को देख रही थी, मगर इसके बाद इस मामले का जिक्र ही सिरे से गायब हो गया। तो इस मामले का क्या बना? क्या चीनी की अफगान एक्सपोर्ट सब कानून के मुताबिक पाई गई या सच में कोई गड़बड़ थी और इसको भी दबा दिया गया? इस सारे मामले को समझने के लिए 2015 की एक FIR को देख लेते हैं। 1 सितंबर 2015 को पेशावर कस्टम्स के महकमे ने एक FIR दर्ज की। FIR कस्टम स्टेशन तोरखम में दर्ज की गई और मुल्जिमान के नामों की जगह कुछ मिलों के नाम दर्ज हैं, जिनमें शरीफ खानदान की चौधरी शुगर मिल्स, बवाने शुगर मिल, जहांगीर तरीन की JDW शुगर मिल, अशरफ शुगर मिल, थल शुगर मिल, हुंजा शुगर मिल और इसके अलावा चंद क्लियरिंग एजेंट और एक गोदाम का जिक्र मौजूद था। FIR के मुताबिक कस्टम ने केस की मालियत का तखमीना $24,39,000 लगाया था। इसके अलावा $2,25,000 ड्यूटी की चोरी का भी तखमीना लगाया, जो कि 2015 में 1,98,00,000 रुपया बनता था। FIR के मुताबिक एक मुखबरी की बुनियाद पर डायरेक्टर जनरल इंटेलिजेंस और इन्वेस्टिगेशन ने छापा डलवाकर 4,806 चीनी के बैग बरामद किए। ये कुल 240 मेट्रिक टन चीनी बनती थी और तमाम बैग्स पर फॉर एक्सपोर्ट टू अफगानिस्तान दर्ज था। मजीद तहकीकात पर यह मालूम हुआ कि एक्सपोर्ट का नाम लेकर चीनी को एक गोदाम में रखा गया था। जब कस्टम ने प्राल का डेटा चेक किया तो मालूम हुआ कि वहां जाली एंट्रियां और टैंपरिंग की गई है। इन शुगर मिल एक्सपोर्टर्स ने प्राल स्टाफ के साथ मिलकर FBR और कस्टम के सॉफ्टवेयर में टैंपरिंग की, ताकि तोरखम बॉर्डर पर यह जाहिर हो कि चीनी अफगानिस्तान चली गई। FIR के मुताबिक ये चीनी ECC की 24 दिसंबर 2014 में सब्सिडी स्कीम के तहत एक्सपोर्ट के नाम पर मिलों से निकालकर गोदाम में डंप की गई और प्राल स्टाफ को साथ मिलाकर जाली एक्सपोर्ट जाहिर की। इस केस में रहमतुल्लाह खान नामी एक ब्रोकर को भी गिरफ्तार किया गया, जिसने दौरान तफ्तीश अपना जुर्म कबूल किया, मगर कमाल ईमानदारी का मुजाहरा करते हुए ये भी बताया कि इसमें मिल मालकान का कोई कसूर नहीं और शुगर मिलें शामिल नहीं, जबकि वो अकेला ही ये सब धंधा कर रहा था। जहांगीर तरीन की शुगर मिल ने SCCP इनसाइडर ट्रेडिंग केस की तरह इस केस में भी विदहोल्डिंग टैक्स और EDS जमा करवा कर रसीदे कस्टम हुक्काम के सामने रख दी कि जनाब हमने अपना हिस्सा जमा करवा दिया और साथ ही साथ 15% एडवांस पेमेंट भी जमा करवा दी। कस्टम हुक्काम ने इन तमाम शुगर मिल्स की चीनी जब्त करने का हुक्म दिया, साथ ही 15% एडवांस अदायगी, सब्सिडी की रकम की वापसी का हुक्म भी दिया। शरीफ खानदान की चौधरी शुगर मिल ने इस केस में अपील कर दी और यूं ये केस फाइलों में बंद हो गया। ये तमाम कार्रवाई तब की गई जब उस वक्त नवाज शरीफ वजीर आजम, शहबाज शरीफ वजीर आला पंजाब थे और इस तरह हाकिम वक्त की मिल का फ्रॉड पकड़ा गया था, मगर आज तक किसी मिल ओनर को सजा ना हो सकी। जी नाज़रीन, आपने ये रिपोर्ट देखी। मिनिस्टर साहब, क्या शुगर कार्टेल को एक गैर एलानिया डील आपकी चल रही है कि इन लोगों को कुछ नहीं कहना से मुर्गी चोर, धनिया चोर, जॉर्ज की कोई चोरी कर रहा है उनको जेलों में डालना है? इमरान खान किसी से डील नहीं करेंगे। तो ये इन केसेस में होगी? कुछ नहीं रहा, आप लोग चल हो जाएगा। इंस्टीट्यूशनल कैप्चर है, गिरफ्तारी भी नहीं कर रहे आप। डील नहीं होगी। ये तो आप एक केस बता रहे हैं, मैं आपको एक और केस पे काम कर रहा हूँ। एक मुल्क के बड़े वजीर खजाना भी रहे थे, उनका भी इसी तरह का केस है। वफाकी वजीर अली जैदी साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम शिरकत करने का। नाज़रीन, यहाँ आज के प्रोग्राम में इतना ही, इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।